دنیا کو پیدا کر کے دنیا کی چیزوں کو تمہارے کام میں لگا دیا. بعض کام ہم کو معلوم ہے، بعض کام ہم کو نہیں معلوم ہے. ہمارے بعض کام ہم کو معلوم ہے اور بعض کام ہمارے ہم کو نہیں معلوم ہے، لیکن ہیں وہ ہمارے. اللہ نے اس کے لیے وہ چیزیں پیدا کر دی. تو کہا کہ دنیا کو اللہ نے تمہارے لیے پیدا کر دیا، یہ انعام ہے. آگے آگے جو انکم خلقتم للآخرہ، انعام کے بعد یہ پیغام اور یہ ذمہ داری بتائی جا رہی ہے کہ تم کو آخرت کے لیے پیدا کیا. یہ ذمہ داری ہماری آ گئی کہ ہم آخرت کے لیے پیدا ہوئے. آخرت ہمارے سامنے سے آ رہی ہے اور دنیا ہمارے سامنے سے جا رہی ہے. یہ لکھا کتابوں میں کہ آخرت مقبلت اور دنیا مقبلت. آخرت سامنے سے آ رہی ہے، روز روز ہر آدمی اپنی آخرت کی طرف جا رہا ہے، چاہے وہ سمجھے نہ سمجھے، مانے نہ مانے، لیکن اس کا رخ اللہ تعالیٰ نے آخرت کی طرف بنا دیا. لقمان حکیم اپنے بیٹے سے کہا کرتے تھے کہ بیٹا، جب سے تو پیدا ہوا ہے تیرا رخ، تیری رفتار آخرت کی طرف ہے. روز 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 تو اپنے آخرت سے قریب ہو رہا ہے. ایک دن آ جائے گا کہ اپنے آخرت سے مل جائے گا. تو ایسا ہر آدمی کے ساتھ یہ معاملہ ہے. اس نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یہ پیغام دے رہے ہیں کہ دنیا کو تمہارے لیے بنایا، یہ انعام اکرام ہے، وہ تم کو آخرت کے لیے بنایا، یہ ذمہ داری کا پیغام ہے، پیغمبر ہے. اللہ کے بندوں کو جن کی ذمہ داریوں کا پیغام پہنچائیں گے کہ تم کو آخرت کے لیے پیدا کیا ہے. تو آخرت والے پن آخرت میں دو بڑی صفتیں ہیں آخرت کی. ایک صفت آخرت کی یہ ہے کہ وہ بہت بہتر ہے. جتنی بھی ایسا ہی دنیا میں ہے ہم تمام بہتریوں سے بہتر آخرت. دوسری صفت آخرت کی یہ ہے کہ اس کو بقا ہے، کہ وہ باقی رہے گی، فنا نہیں ہوگی. دنیا اپنی تمام زینتوں نعمتوں کے ساتھ فنا ہونے والی ہے، ختم ہونے والی ہے. ما عندکم ینفد، فرمایا اللہ نے جو تمہارے پاس ہے وہ ختم ہونے کے لیے، تمہاری زندگی بھی اور تمہارے سامان بھی اور تمہارے ارمان بھی، سب یہ وہ سب ختم ہونے کے لیے. ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق، اور جو اللہ کے پاس ہے وہ باقی رہنے کے لیے ہے. اللہ کے پاس سے بڑا وہ آخرت ہے کہ جو آخرت ہے وہ باقی رہنے کے لیے ہے. تو دنیا اور آخرت کا تعارف کرایا ہے کہ جو تمہارے پاس ہے وہ ختم ہونے کے لیے، اس کے بارے میں یہی فیصلہ ہے اللہ تعالیٰ کا کہ جو بھی نعمت ہے یہاں کی، جو بھی زینت ہے یہاں کی، وہ سب ختم ہونے کے لیے ہے. یہ اس کا مال اور انجام ہے. اور آخرت آخرت باقی رہنے کے لیے ہے. اس نے کہا کہ آخرت والے بنو، آخرت کی طرف جا رہے ہو تو آخرت والے بنو. یہ پیغام ہے تمام نبیوں کا. وہ اسی کو مقصد بنا کر آتے ہیں کہ لوگوں کو ان کی دنیا سے آخرت بنانے والا بنائے. ہاں یہ پیغام ہوتا ہے نبیوں کا کہ دنیا سے آخرت بنانے والی بنو. دنیا چھوڑنے کا پیغام نہیں ہے کہ دنیا چھوڑو، چھوڑنے کے لیے کہا ہے، اس لیے کہ آخرت بنانے کا یہی میدان ہے. دنیا سے ہی آخرت بنائی جاتی ہے. دنیا نہ ہو تو آخرت نہیں بن سکتی. یہی خوبی ہے اس کی، دنیا کی یہی خوبی ہے کہ یہاں سے آخرت بنے گی. آخرت بنا بنا کر لوگ جائیں گے.
اور اللہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ لوگ اپنی دنیا سے اپنی آخرت بنائیں. یہ حکم ہے اللہ تعالیٰ کہ جو دنیا تم کو ملی ہے اسے اپنی اپنی آخرت بناؤ. تو آخرت بنانے کا پیغام ہے وَبْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ تَعَالَى الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَأَحْسِن كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ. یہ ایک پیغام تھا جو اللہ تعالیٰ نے قارون کو سنایا تھا. موسیٰ علیہ السلام کا رشتہ دار ہے, موسیٰ علیہ السلام زمانے میں تھا, مشہور لوگ اس کو جانتے. اس کو اللہ تعالیٰ نے یہ پیغام دیا, مال دیا تھا اور مال دے کر یہ پیغام دیا. پھر یہ باتیں اللہ نے قرآن پاک میں اتاری تاکہ ساری دنیا کے مالداروں کے لیے بھی یہی طریقہ یہ کار ہے. ساری دنیا کے جتنے مالدار ہیں, سرمایہ دار ہیں, ان سب کے لیے یہی طریقہ یہ کار ہے جو قارون کو بتایا گیا تھا. اللہ کی تو یہ کی بات ہوتی ہے, اللہ اپنی بات نہیں بدلتا. تو جو اس کو بتایا تھا وہ اللہ نے اپنی کتاب میں اتارا ہے کہ فَبْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ, کہ اللہ نے تجھے جو دنیا کی ہے, مال کی شکل میں ہو, تندرستی کی شکل میں ہو, اقتدار اور حکومت کی شکل میں ہو, جو بھی دنیا کی نعمت تیرے پاس ہے اس سے تو اپنی آخرت بنا لے. یہ دعوت ہے فَبْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ, اپنی دنیا سے آخرت بناؤ. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید اور بات کہی کہ تبین للناس ما نزل الیہ, مطلب نبی کی ذمہ داری ہے کہ اللہ نے جو آیت نازل کی ہے اس کو اور کھول کے سمجھا, اس کو اور کھول کے سمجھا. یہ نبی کی ذمہ داری ہے کہ تبین للناس ما نزل الیہ ولعلہم یتفکرون. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید اور بات کی, اللہ نے فرمایا اپنی دنیا سے اپنی آخرت بناؤ, اپنا حصہ مت بھول جاؤ. ہاں اپنا حصہ مت بھولنا, یہ کہا کہ اپنی دنیا سے آخرت بنا کر کے لے جاؤ. ہاں بھولو مت, بھولتا تو کوئی بھی نہیں ہے لیکن رویہ ایسا ہوتا ہے کہ گویا بھول گیا ہے, جیسے بھولنے والا کالی ہاتھ ہو جاتا ہے, بھول کے چلا گیا. ایسے ہی خالی ہاتھ ہو کر کے مت جاؤ آخرت میں. جب بھولنے والا سوار ہو گیا اپنی گاڑی میں اور اپنا سامان بھول گیا, کہ ایسا نہ ہو. بڑا آسان سا نصیب کرنے لگا دنیا, دنیا میں سے اپنا حصہ مت بھولنا, دنیا سے آخرت بنا لینا, یہ دعوت. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اور وضاحت سے سمجھایا اور یوں سمجھایا کہ القیس من دان نفسہ, القیس من دان نفسہ وَعَمِلَ لِمَا بَعْدَ الْمَوْتِ وَالْعَاجِزُ مَنْ أَخْفَى نَفْسَهُ هَوَاهَا وَتَمَنَّى عَلَى اللَّهِ الْأَمَانِي. یہ اور واضح کیا ہے دنیا سے آخرت بنانے کے جو بات آئی تھی اس میں, کہ سمجھدار باہوش آدمی وہ ہے کہ جو اپنی ذات پر قابو کرے, اپنی ذات پر قابو کرے. آدمی بہت چیزوں پر قابو کرتا ہے, مشینوں پر, بہت چیزوں پر, اپنے نفع کے لیے, نقصان سے بچنے کے لیے. تو کہاں ستارہ اور چیزوں پر نفع نقصان کے لحاظ سے قابو کرتے ہو, اپنے اوپر بھی قابو کرو. یہ ہے کہ اپنے آپ کو اللہ کو خوش کرنے والی باتوں میں لگاؤ, نہ خوش کرنے والی باتوں سے اپنے آپ کو بچاؤ. یہ قابو کرنے کا مطلب ہے کہ جن باتوں سے اللہ تعالیٰ راضی ہوتا ہے وہ نبی کے ذریعے سے پہنچی ہیں, اور جن باتوں سے اللہ تعالیٰ ناراض ہیں وہ بھی نبی کے ذریعے سے پہنچی ہیں. تو اس پر اپنے آپ کو قابو میں رکھو کہ جو کرنے کی باتیں کرنی گئی ہے اپنے آپ کو اس کا پابند کرو. اور وہ ہی آدمی سمجھدار ہے کہ نفع دینے والی چیز کا اپنے آپ کو پابند کرے اور نقصان دینے والی چیز سے اپنے آپ کو بچا لے. تو اسی کو فرمایا ہے کہ القیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت, کہ سمجھدار آدمی وہ ہے جو اپنے اوپر قابو کرے اور وہ عمل کرے جو موت کے بعد کام دے.
اثر ہے، کیونکہ موت کے بعد جو چیز سامنے گی وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دے گی، اور موت کے بعد جو چیز نقصان دے گی وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نقصان دے گی، اس میں کوئی تبدیلی نہیں، کوئی اپیل نہیں، کچھ نہیں. ایک فیصلہ ہوتا ہے اسی کے مطابق، اب آگے کوئی اپیل نہیں. اس لیے کہا تو موت کے بعد سامنے آنے والی چیز ہے اس کو آج بھی کریں. جی ہاں، یہ کہا کہ وہ آدمی سمجھدار ہے جو اپنے اوپر قابو کرے اور موت کے بعد کام کرنے والا عمل اس کو آج کرے، اور نادان نادان وہ ہے، نادان کہ نادان آدمی وہ ہے جو اپنے آپ کو اپنے خواہشات کے پیچھے چلا رہے، جو جی میں آوے وہی کرے، جو جی میں آوے وہ کرے، صحیح ہو غلط ہو، حرام ہو حلال ہو، کچھ نہیں، جو جی میں آئے وہ کرو. یہ جانور کے خصلت ہے. تو کہا کہ نانا نو ہے جو اپنے جی کی چاہت کے پیچھے چلے، اور اس سے بڑی نادانی وہ سمجھنا آدھا جائے ہماری، اور اللہ سے تمنا بھی رکھے کہ اللہ بڑا بیڑا پار کرنے والا ہے، اللہ کا فوٹو رہی میں معاف کر دینے والا ہے، یہ وہ کرے غلط، کرنا غلط ہو رہا ہے اور اللہ سے یہ امید آنی ہے کہ اللہ معاف کر دے، کبھی یہ بات صحیح نہیں، صحیح کر کے اللہ سے امید رکھنی چاہیے. تو یہ بتایا سمجھدار آدمی وہ ہے اور نادان لوگ ہے. یہ دعوت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے، اور یہ دعوت اس وجہ سے ہے تاکہ لوگوں کو زندگی کی ذمہ داریاں سمجھ میں آوے. یہ دعوت کا کیا مقصد ہے، پیغام پہنچانے کا کیا مقصد ہے؟ یہ پیغام پہنچانے کا مقصد یہ ہے کہ ہر ایک کو اپنی زندگی کی ذمہ داری سمجھ میں آوے. زندگی بہت قیمتی ہے، ایک ہی مرتبہ ملے دوسری دفعہ نہیں ملے، ایک ہی دفعہ ملے جس کو بھی ملے گی، یہ بہت قیمتی ہے. اگر اس کو قیمتی بناوے تو بڑی قیمتی بنتی ہے، اگر اس کو ضائع کرے تو بڑا نقصان ہوتا ہے، اس سے بڑا کوئی نقصان نہیں کہ زندگی برباد ہو گئی. دنیا کو اللہ تعالیٰ نے ایک بازار قرار دیا کہ یہاں کمائی ہوگی، یہاں نفع کمائے جائیں گے، جیسے بازاروں میں نفع کمائے جاتے ہیں. کوٹ کا دھندہ کوئی نہیں کرتا، جی ہاں کوٹ کا دھندہ کرتے چلے وہ نادان ہے، تاجر نہیں ہے. تاجر تو نفع اس کو کہتے ہیں، تاجر جو نفع کما رہے. تو دنیا کی زندگی میں یوں سمجھایا ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہر آدمی گویا تاجر ہے، جیسا بازار میں تاجر ہوتے ہیں ایسے دنیا کی زندگی میں ہر آدمی تاجر ہے، سوداگر ہے. وہ سودا کرتا یعنی اپنی صلاحیتوں کو لوگ یہاں لگاتے ہیں، مالی صلاحیت، جانی صلاحیت، علمی، فکری، جتنی صلاحیتیں اور طاقتیں ہیں لوگ یہاں دنیا میں اپنی صلاحیتوں کو لگا. حدیثوں میں ہے اس طرح سے کل الناس یغدو فقائع نفسہ موبقہا اور موتقہا، یہ ہر آدمی صبح شام کرتا ہے اور اپنی صلاحیت لگاتا ہے، اپنی صلاحیتوں کو لگاتے ہیں. جی ہاں، یہ کہاں لگاتے ہیں؟ یہ مختلف چیزوں پر لگاتے ہیں. اس صلاحیت کے لگانے میں بعض آدمی وہ ہیں جو اپنے لیے چھٹکارا اور نجات حاصل کر لیتے ہیں، اور بعض آدمی وہ ہیں جو اپنے لیے ہلاکت کا سامان کرتے ہیں. یہ کہا کہ کل الناس یغدو فقائع نفسہ موبقہا موتقہا، یہ ہر آدمی صبح شام کرتا ہے، یہاں اپنی صلاحیت لگاتا ہے. صلاحیت لگانے میں دو قسم کے ہیں، ایک قسم صلاحیت لگانے کی والی وہ ہے کہ وہ اپنی نجات کا سامان کرتا ہے، اپنے کامیابی کا سامان کرتا ہے، اور دوسری قسم وہ ہے جو اپنی ہلاکت اور نامرادی کا سامان کرتا ہے کہ اس کا انجام ہلاکت اور نامرادی ہوگی. یہ دو راستے ہیں، دو راستے ہیں. اسی کے لیے اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو بھیجا ہے دنیا میں تاکہ ہر ایک کو اس کی مراد پانے کی راہ بتاوے، نامرادی سے بچاوے. اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو بھیجا ہے، اور نبیوں نے وہ راہ آ کر کے دنیا میں کھولی ہے.
جو راہ نبیوں نے کھولی ہے اس کا نام دین ہے، اس کا نام دین. ہر نبی دنیا میں دین لے کر کے آیا، وہ دعوت بھی ہے کہ اپنے آپ کو دیندار بناؤ، دنیا دار بنو، مالدار بنو، عہدیدار بنو، زمیندار بنو، کچھ بھی بنو، پہلے اپنے آپ کو دیندار بناؤ. یہ دعوت ہے اللہ تعالی کی. ہاں، اللہ نے سب کے لیے زندگی کا مقصد ایک ہی قرار دیا، تاجر ہو، حاکم ہو، کوئی بھی ہو، یہ اس کی زندگی کا ایک ہی مقصد ہے. وہ مقصد کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا میں نے جناتوں کو اور انسانوں کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. یہ مقصد زندگی کہلاتا ہے کہ میں نے ان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. اور اسی پیغام کو لے کر کے ہر نبی دنیا میں آیا یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ انی اخاف علیکم عذاب یوم علیم. اے میری قوم، ایک اللہ کی عبادت پر قائم رہو، ایک اللہ ہے اور کوئی نہیں ہے عبادت کے لائق. اللہ ایک ایک ذات ہے جو عبادت کے لائق ہے، اسی نے پیدا کیا ہے. وہی نہ ہمارے نفع نقصان کا اصل کا وہی مالک ہے. سب مخلوق ہے وہ اکیلا خالق ہے، سب مملوک ہے وہ اکیلا مالک ہے، سب چیزیں استعمال ہونے والی ہے، اللہ اس کو استعمال کرنے والا. جی ہاں، اپنی توحید اپنی حقانیت کے ساتھ اللہ ہے، اس لیے اس کی طرف دعوت بھی ہے ہر نبی میں. اے ہماری قوم، ایک اللہ کی عبادت والا جاؤ، تمہارے لیے اس سے سوا کوئی کام بنانے ہوا جو مانگنے پر دے. انہوں سگے کہتے ہیں جو مانگا وہ دے دیا، جو مانگا وہ دے دیا. اور کریم وہ ہے کہ جو مانگنے کا انتظار نہ کرے، اور جب دے تو اپنی شان سے، سامنے والے کی حاجت دیکھ کر نہیں بلکہ اپنی شان کے مطابق دے، اس کو کریم کہتے ہیں. تو اللہ کا نام کریم ہے، کرم کرنے والا، بخشش کرنے والا، عطا کرنے والا، اسے کریم کہتے ہیں. جو صرف حاجت کو منظور نہیں رکھتا بلکہ وہ اپنے شایان شان دیتا ہے. ہاں، بغیر مانگے، بغیر مانگے، بغیر استحقاق کے. اللہ پر کسی کا کوئی حق نہیں ہے، اس لیے حضور نے یہ تعریف کی ہے، اللہم یا مبدئ النعم قبل استحقاقها. اے وہ پروردگار جو نعمت دینے میں اپنی طرف سے خود ہی شروعات کرے. کسی کا کوئی حق اللہ پر نہیں ہے، سب کچھ اللہ کا ہے، سب کچھ اللہ کا ہے. جو بنایا ہے وہ بھی، اور آئندہ جو بنے گا وہ بھی، یہ سب کچھ اللہ کا ہے. آسمانوں میں ہے، زمینوں میں، سب اللہ کا، کسی کا کوئی حق نہیں. اس کے باوجود بھی کسی کا حق نہیں ہے، پھر بھی وہ اپنی طرف سے نعمت دینے میں شروعات پہلے سے کر دے. مفتی نعم قبل استحقاق ہے کہ کسی کا حق نہیں ہے مگر اپنی طرف سے نعمت دینے میں شروع کرتے ہیں. کیوں؟ کہ اللہ کریم ہے. تو جو کچھ اللہ نے بنایا ہے یہ سارا، یہ اللہ نے اپنے کرم کا اظہار کیا ہے بندوں پر، اظہار کیا ہے اپنے کرم کا، اپنی بخشش کا، اپنی عطا کا. کتنی بڑی بڑی نعمتیں دی ہیں چھوٹے آدمی کی، کتنی بڑی بڑی نعمتیں، ایک آنکھ کتنی بڑی نعمت ہے، کتنی بڑی نعمت. آنکھ نہیں ہے، اندھیرا ہے ساری دنیا میں، اتنی رونق ہے لیکن جس کے ہاتھ میں ہے اس کے لیے اندھیرا ہے. بڑی بڑی نعمت. اگر ہم نہ جاتا